बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। एक साहिब ने सवाल पूछा है कि कुर्बानी किस पर वाजिब है और इसका निसाब क्या है। तो मेरे अज़ीज़ दोस्तों, याद रखें, कुर्बानी एक माली इबादत है जो हर आकिल, बालिग, आज़ाद, मुकीम, साहिब निसाब मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है। कुर्बानी ख़ास जानवर को ख़ास दिन में अल्लाह की रज़ा की खातिर सवाब की नीयत से ज़िबह करना कुर्बानी कहलाता है, और इसका वक्त 10 ज़िलहज की सुबह सादिक से लेकर 12वीं ज़िलहज के गुरूब आफ्ताब तक है। चूँकि देहातों में ईद की नमाज वाजिब नहीं है, लिहाजा देहात के रहने वाले सुबह सादिक तुलू होने के बाद कुर्बानी कर सकते हैं, और शहर के रहने वाले लोग नमाज ईद अदा करने के बाद कुर्बानी करेंगे। कुर्बानी नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पाक हिजरत करने के बाद हमेशा हर साल की है। कुर्बानी करने का अहल कौन है, इसकी शराइत क्या हैं और ये किन लोगों पर वाजिब है, वो मैंने अपने पहले जुमले में बयान कर दिए। लेकिन आम लोगों की आसानी के लिए और समझने के लिए मैं इसको मज़ीद तफसील के साथ बयान कर देता हूँ कि कुर्बानी हर मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है। इसकी पहली शर्त मुसलमान होना है। कोई गैर मुस्लिम, काफिर, मुर्तद या ऐसा बदमज़हब जिसकी बदमज़हबियत हद्दे कुफ्र तक पहुँच चुकी हो, उसकी कुर्बानी नहीं होती। और कुर्बानी करने की दूसरी शर्त आकिल और बालिग होना, यानी नाबालिग और पागल की कुर्बानी नहीं होती। तीसरी शर्त आज़ाद होना, यानी ग़ुलाम की कुर्बानी नहीं है, और ये शर्त आजकल मफकूद है क्योंकि अब दुनिया में ग़ुलामी का रिवाज नहीं है। लिहाजा अगर खुदा न खास्ता कभी मुस्तकबिल में दोबारा ग़ुलामी का रिवाज शुरू हो जाए या किसी इलाके में लोगों को ग़ुलाम बनाया जा रहा हो, तो याद रखें कि ग़ुलाम पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। चौथी शर्त कुर्बानी के वाजिब होने के लिए मुकीम होना है, यानी मुसाफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। लेकिन मुसाफिर अगर कुर्बानी कर दे तो वो नफल कुर्बानी होगी और मुसाफिर को उसका सवाब मिलेगा। अब ये बात भी समाअत फरमा लें कि मुसाफिर कौन होता है। तो मौजूदा फासलाती पैमाने के मुताबिक जो आजकल किलोमीटर्स के हिसाब से फासला नापा जाता है, उसके एतबार से हर वो बंदा जो 98.734 किलोमीटर के सफ़र के इरादे से शहर की हदूद से बाहर निकल जाए, वो मुसाफिर कहलाता है। अब ऐसे मुसाफिर पर जो हालत सफ़र में हो, उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। कुर्बानी वाजिब होने के लिए मुकीम होना ज़रूरी है, और मुकीम होने के लिए या तो मुसाफिर को कम अज़ कम 15 दिन क़याम की नीयत करना होगी, या फिर मुकीम वो बंदा होता है जो अपने वतन असली में होता है। वतन असली से मुराद ये है कि जहाँ वो पैदा हुआ, या जहाँ उसके माँ बाप मौजूद हैं, या जहाँ उसका घर मौजूद है। बाज़ लोग अपनी रिहाइश तब्दील कर लेते हैं, वो अपने आबाई शहर को छोड़कर किसी दूसरे शहर में किसी नौकरी के सिलसिले में या कारोबार के सिलसिले में चले जाते हैं, और वहाँ जाकर वो अपना घर बना लेते हैं। लेकिन अगर उनका ताल्लुक अपने पुराने गांव के साथ, अपने पुराने घर के साथ, अपने आबाई घर के साथ कायम है, उनके माँ बाप वहाँ मौजूद हैं, उनका घर वहाँ मौजूद है, उनकी ज़मीनें जायदाद वहाँ मौजूद है, उनका आना जाना वहाँ रहता है, तो वो बंदा जब भी उस अपने सुकना, यानी जिस इलाके में उसने सुकूनत रखी हुई है, सुकना शहर से जब भी अपने आबाई शहर में जाएगा, तो वहाँ वो मुकीम ही करार पाएगा। और ऐसा बंदा दोनों जगहों पर, जहाँ वो रह रहा है वहाँ भी मुकीम के अहकाम में है, और जहाँ उसका असली आबाई घर है वहाँ भी वो मुकीम के अहकाम के तहत ही उसको करार दिया जाएगा। तो ऐसा बंदा जो अपने वतन असली में है या वतन सुकना में है, उसके ऊपर कुर्बानी वाजिब है। और मुकीम होने के लिए तीसरी शर्त यह है कि या बंदा किसी दूसरे शहर में शादी कर ले, लेकिन उसकी बीवी उस शहर में मौजूद हो जिस शहर में उसने शादी की है, और वो बंदा किसी और शहर में रहता हो, तो जब भी वो अपनी ज़ौजा के पास उस शहर में आएगा, वो मुकीम ही करार पाएगा। ऐसे बंदे के ऊपर भी कुर्बानी करना वाजिब है। कुर्बानी वाजिब होने के लिए अगली शर्त मुसलमान का साहिब निसाब होना है। अब साहिब निसाब किसे कहते हैं? फुकहाए किराम के नज़दीक हर वो बंदा जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी या माले तिजारत या बैंक बैलेंस या कैश या उसकी हाजत असलिया के अलावा
جو بھی زائد ضرورت کا سامان موجود ہے، جس بندے کے پاس یہ چیزیں موجود ہوں گی وہ صاحب نصاب کہلائے گا۔ لیکن یہاں فقہاء کرام نے دو طریقے اختیار کیے ہیں اور دو رائے دی ہیں۔ ایک ہے زکوٰۃ کے لیے صاحب نصاب ہونا اور ایک ہے قربانی کے لیے صاحب نصاب ہونا۔ تو علماء یہ فرماتے ہیں، بعض علماء کا رجحان اس بات کی طرف ہے کہ جب قربانی کا معاملہ آئے تو اس میں نصاب کے لیے سونے کو مقرر کیا جائے، سونے کی مقدار، یعنی 7.5 تولے سونا۔ اور بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے چاندی کو نصاب بنایا جائے، یعنی جس بندے کے پاس 52.5 تولے چاندی موجود ہے وہ صاحب نصاب قرار پائے گا۔ اب اس کی وجہ کیا ہے وہ بھی سمجھ لیں کہ سونے کا جو نصاب ہے زکوٰۃ کے لیے، زکوٰۃ کی اصل یہ ہے کہ یہ غنی سے لے کر فقیر کو دی جاتی ہے، جبکہ قربانی کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ اصل میں خون بہانا ہے۔ اب اگر کوئی بندہ، کوئی غنی یا کوئی امیر کبیر انسان قربانی کر کے سارا گوشت اپنے پاس رکھ لیتا ہے یا سارے گوشت کو تقسیم کر دیتا ہے تو اس کی قربانی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، بلکہ عند اللہ وہ ماجور ہی ہوگا اور اس کی قربانی مقبول ہی تصور کی جائے گی۔ اور بعض علماء یہ کہتے ہیں کہ چاہے اس کے پاس سونا ہو یا نہ ہو، اگر چاندی کے اعتبار سے وہ صاحب نصاب بن رہا ہے تو پھر اس کو قربانی ضرور کرنی چاہیے۔ اور وہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ حسنہ ہمارے سامنے ہے اور اصحاب کرام کی جو زندگی ہمارے سامنے ہے اور بزرگان دین اور ائمہ کرام کا جو طرز حیات ہمارے سامنے ہے، اگر اس کو دیکھا جائے تو ہم سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات جانتے ہیں۔ حضرت ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ 3 دن ایسے گزر جاتے تھے کہ ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا۔ اور سیرت کی کتابوں میں یہ بات بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مہینہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں کھانا نہیں پکتا تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال اہتمام کے ساتھ قربانی فرمایا کرتے تھے۔ اسی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم امیر المؤمنین، اگر ان کی سیرت مبارکہ کے بارے میں بات کی جائے تو آپ لوگ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا کوئی مکان نہیں تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوئی کاروبار نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود جب قربانی کا موقع آتا تو ہر سال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے اہتمام کے ساتھ قربانی کیا کرتے تھے۔ یعنی یہ بہانہ ختم ہو جاتا ہے کہ میرے حالات درست نہیں ہیں، میرا کام نہیں چل رہا، میرا کاروبار نہیں ہے، مجھ پر قربانی لازم نہیں ہے۔ بھائی نہیں، اللہ کی رضا کی خاطر جو کام کرنا ہے، جب معاملہ اللہ کا ہو تو بندے کو اپنا ہاتھ نہیں روکنا چاہیے۔ مال تجارت کون سا مال؟ جو بندہ بیچنے کے لیے جمع کر کے رکھتا ہے۔ مثلا ایک دکان کے اندر کسی بندے نے اپنا سامان رکھا ہوا ہے، مال ڈالا ہوا ہے، پراپرٹی خریدی ہوئی ہے، مکان خریدے ہوئی ہیں، کپڑے کا کاروبار ہے، کپڑا خریدا ہوا ہے، اور اس کی نیت یہ ہے کہ وہ اس پراپرٹی کو، اس مکان کو، اس دکان کو، اس کپڑے کو یا کسی بھی چیز کو وہ فروخت کر کے اس سے نفع حاصل کرے گا، تو یہ مال تجارت قرار پاتا ہے۔ جس بندے کے پاس مال تجارت موجود ہے اس پر بھی قربانی واجب ہے۔ اگر کسی کے پاس سونا نہیں ہے، چاندی نہیں ہے، لیکن اس کے پاس بینک بیلنس اتنا ہے، اس کے پاس کیش موجود ہے کہ وہ سونے یا چاندی کے نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو ایسا بندہ بھی قربانی کرنے کا اہل ہے۔ اگر کسی بندے کے پاس ضرورت سے زائد سامان ہے، مثلا فقہا کے نزدیک ایک بندہ جس نے مکان بنایا اور اس مکان میں اس کے 2 کمرے ایسے بنے ہیں جو اس کی ضرورت سے زائد ہیں، جو ہمیشہ بند رہتے ہیں، وہ استعمال میں نہیں ہوتے، یا اس کے پاس گاڑیاں اتنی ہیں کہ ایک گاڑی سے اس کی ضرورت پوری ہو سکتی ہے، لیکن اس نے 2 یا 3 یا 4 گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں، تو فقہا کے نزدیک یہ ضرورت سے زائد سامان ہے۔ تو جس بندے کے پاس ضرورت سے زائد سامان موجود ہوگا اس کی حاجت اصلیہ کے علاوہ اس پر قربانی واجب ہوگی۔ حاجت اصلیہ سے مراد جو چیزیں ہمارے گھر میں ہماری ضرورت کی ہوتی ہیں، مثلا ہمارے کپڑے ہیں، ہمارے برتن ہیں، یا ہماری گاڑی ہے، یا اس طرح کی اور چیزیں جنہیں ہم روزمرہ استعمال میں لے کر آتے ہیں اور ان کے بغیر ہمارا چارہ نہیں ہوتا، وہ جتنی مرضی تعداد میں ہوں وہ ہماری ضرورت کی اور حاجت اصلی کے زمرے میں آتی ہیں۔ اس کے علاوہ جتنا بھی زیادہ سامان ہے وہ ضرورت سے زائد ہے، اور جس کے پاس ضرورت سے زائد سامان ہوگا وہ صاحب نصاب قرار دیا جائے گا۔